बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ है। एक तो शरीफ खानदान अपने तमाम बड़े और तमाम छोटे और छोटों के भी छोटों के साथ ना जी बेलारूस का एक अदद सरकारी दौरा, जिसके फल वसूल क्या है किसी को नहीं मालूम, वो मुकम्मल करके ना अपनी अपनी मंजिलों की तरफ रवाना हो गए हैं। एक मंजिल तो तुर्की में है जी, वहाँ मरियम नवाज साहबा इस वक्त मौजूद हैं। बाकी जितनी भी शरीफ फैमिली वो तमाम की तमाम जी लंदन पहुंच चुकी है जी। और लंदन में जो इस वक्त मामलात हैं वो डेफिनेटली गिरफ्तारियां भी शुरू हो चुकी हैं और एवन फील्ड के बाहर पुलिस भी मौजूद है और एक बड़ा जबरदस्त किस्म का इस्तकबालिया देने का इस वक्त सिलसिला जारी है। जिस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूँ लंदन एवन फील्ड के बाहर कुछ गुलफाम नामी और दीगर कुछ अपराध गिरफ्तार भी हुए हैं। तो बहरहाल बहुत ज्यादा इज्जतें लंदन में खैर मियां नवाज शरीफ साहब उम्र के इस हिस्से में समेट रहे हैं, लेकिन कहा जब शरीफ फैमिली यानी जो इस वक्त इक्तदार में जो खानदान है वो मुल्क से बाहर है, और लेकिन जो हिस्ब इख्तलाफ है उसने अपनी दस्तबंदियां शुरू की हुई है और वो बड़े प्यारे और बड़े मैनर्ड तरीके से और जिसे कहते हैं इम्प्लीमेंटेड वे में वो अपनी स्ट्रेटेजी को बनाते हुए नजर आ रहे हैं। एक तो इस्लामाबाद के जलसे का ऐलान हो गया जी, और हाँ उसको एज पर पॉलिसी के साथ डिस्कस किया गया है कि करनी है तो कर ले। मैं उस जलसे से मुतल्लिक भी बताता हूँ, लेकिन वो जो कहते हैं ना एक जबरदस्त किस्म का रिदम जो है वो पकड़ा हुआ है और वो डेवलप भी बड़े अच्छे से है। आज अगर मैं करक की सूरत हाल से मुतल्लिक आपको बताऊं बहुत खिताब, और मैं आपको ये भी बताऊं ये कन्वेंशन कोई जलसे नहीं हो रहे, ये कन्वेंशन हो रहे हैं। जिस तरह मर्दान में हो गया, करक में हो गया, पिशावर में दो हो गए, ये तमाम चीजें सवाद बड़खेला इन तमाम जगहों के हवाले से ना मर्दान, ये वो लोग हैं जिन्होंने अब जो नेक्स्ट फेज है ना उससे मुतलिक, ये वो लोग हैं जिन्होंने फर्स्ट आना है। यानी वो यूथ को मोबिलाइज किया जा रहा है, उनके साथ हलफ लिया जा रहा है, उनके साथ वादे लिए जा रहे हैं। ये वो चीज है जिसको जुनैद अकबर साहब, मुराद सईद साहब, शाहिद खटक साहब जिनको एक्टिव कर रहे हैं। मैं कुछ जुमले आपके सामने करूं, डेफिनेटली उस एहतियात का दामन भी साथ रखना है। जैसे कि आज जुनैद अकबर साहब जब करक में जब खिताब कर रहे थे, उन्होंने कहा जी भुट्टो एक नस्ल का था यार, आज तक उसका नाम नहीं खत्म कर सका। इमरान खान का नाम कैसे खत्म करोगे? वो 3 नस्लों का लीडर है, आप कैसे कर सकते हैं? इमरान खान को खत्म नहीं कर सकते, किसी के बाप में ही जरूरत नहीं है लफ्ज उनका इस्तेमाल है जी। उन्होंने कहा आपने, अब वो साथ ही काटलिंग वाला भी मामला था, वो ड्रोन अटैक वाला, ठीक है, साथ ही 26 नवंबर को भी डाल दिया, जो 15 डेड बॉडीज हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ कि 26 नवंबर को इस्लामाबाद में उनके कारकुन 15 शहीद हुए जी। उन्होंने कहा अगर हमारे शहीदों को शहीद नहीं मानेंगे तो हम आपके शहीदों को भी शहीद नहीं मानेंगे। इतनी सख्त लैंग्वेज है ये जुनैद अकबर साहब का। नहीं, मैंने कहा गैर मामूली सूरत हाल है, ये उस मौके की बातें नहीं हो रही जब आपका लीडर पाबंद सलासल हो, ये तो बड़े आजाद रह के बातें करने वाली, लेकिन ये इस मौके पर बात हो रही है, इसका मतलब ये पेस ही दूसरी है। आपने हमारे शहीदों को शहीद नहीं मानेंगे, हम आपके शहीदों को शहीद नहीं मानेंगे। इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च के लिए हलफ ले रहे हैं, ले लिया है। आज भी उन्होंने कारकुनों से हलफ हाथ उठवा के हलफ भी लिया जी। खालिद खुर्शीद की तारीफ की, जो साबिक वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान, जिनको बड़े जबरदस्त तरीके से एक मैनेजमेंट के तरीके से निकाला भी गया, ना सिर्फ निकाला गया बल्कि उनकी एक जो संजानी में जलसे के जो अल्फाज थे जिसकी बिना पर उनके वारंट भी हैं मुख्तलिफ जिम्मेदारियों के बाद। तो खालिद खुर्शीद के हवाले से उन्होंने बोला गिलगित बल्तिस्तान में जिम्मेदारियां देना इमरान खान का सबसे बेहतरीन फैसला था। खालिद खुर्शीद के हवाले से वक्त ने साबित किया कि वो डट कर खड़ा है, और जबकि खान साहब के बातमाम साथी छोड़कर चले गए थे, यूं बोला। उन्होंने कहा पुरतपाक पहले इस्तकबाल भी हुआ, और बार बार बावर किया जाए, याद रहे कि इस कन्वेंशन में वो लोग हैं जिन्होंने तहरीक को फ्रंट से लीड करना है। सर इस तरीके से मूवमेंट है। अब आऊं जरा उसकी तरफ से, अपोजिशन इत्तेहाद का 20 अप्रैल, जी हाँ डेट आ गई है, 20 अप्रैल को इस्लामाबाद में जलसा करने जा रहे हैं, जिसमें तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान का प्लेटफॉर्म है। महमूद खान अचकज़ई साहब इसमें हैं, इसमें शाहिद खाकान अब्बासी साहब हैं, और इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत इसके अंदर होगी जी। 20 अप्रैल, और मैं आपको बता दूं ये जलसा होगा, इसको नहीं रोक सकते क्योंकि इसके वेन्यू भी डिसाइड कर लिया गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तो वो कहा जाता है ना कि शर पसंद है और पता नहीं क्या क्या, इस्लामाबाद पे हमला अटैक, नो जी, सीधा वेन्यू के साथ बात हुई और अपोजिशन जमाते हैं इसके अंदर। उस मौके पर जब महमूद खान अचकज़ई साहब इसकी सरबराही कर रहे हैं, यह आपने ध्यान में रखना है बलूचिस्तान की फ्रजाइल पोजीशन को देखते हुए, इसको रोक ही नहीं सकते जी। और इन्होंने बाकायदा जो जगह का ऐलान किया, G9 पार्क, जी हाँ, उसके मुकाम पर तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान का जलसा डिसाइड हो गया जी। महमूद खान अचकज़ई, शाहिद खाकान अब्बासी, पीटीआई की क़यादत से खिताब करेंगे। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत के पास और लोगों के पास एक ज़बरदस्त मौका है,
کہ ادھر آئیں اور ثابت کریں. ہاں روکا جائے تو پھر یہ تحریک تحفظ یعنی پاکستان کا پلیٹ فارم استعمال ہوگا. تو سر میں نے کہا کہ جہاں اس وقت چھٹیاں منائی جا رہی ہیں، حالانکہ ابھی گرمیاں شروع نہیں ہوئی، بیلاروس، ٹرکی اور پھر برطانیہ میں وہاں علاج سب کچھ ہو رہا ہے، تو یہاں ایک عدد صف بندی ضرور جاری جی. اس صف بندی کے لحاظ سے میں کچھ اور باتیں بھی کرتا ہوں نا جی. آج نا نہروں کے حوالے سے، وہ سیٹرڈے تھا تو آج بہت سی چیزیں ایکٹیو ہونی تھی. تو صبح سے ایک سیمینار چل رہا ہے جی، جس میں وزیر اعلیٰ سندھ بھی آ گئے جی، مراد علی شاہ صاحب. پھر اس سے پہلے دیگر ادھر کی جو قیادت ہے، شرجیل نام میمن صاحب بھی بولے، پھر شاہ صاحب ہیں وہ بھی بولے. تو آج انڈیا دیا ہے جی وزیر اعلیٰ سندھ نے. انہوں نے کہا نہروں والا جو معاملہ ہے نا، انہوں نے کہا ہم اس پہ اقتدار سے ہٹنے کا، جی ہاں اتحاد سے ہٹنے کا ہم سیریسلی سوچ رہے ہیں جی، اگر یہ نہریں بنی تو. ساتھ ساتھ انہوں نے کلیئر بھی کیا، ظاہر بات ہے میں نے آپ کو بتایا کہ پھنس گئے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی والے. تو ایک آصف علی زرداری صاحب نے پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس میں کہا وہ نہروں کی حمایت نہیں کرتے، ٹھٹا میں یہ خطاب کر رہے تھے. مزید انہوں نے کہا کہ سازشی کہتے ہیں کہ صدر زرداری نے نہروں کے منصوبے کی منظوری دی ہے. کیا یہ لوگ اس بند کمرے میں سلمانی ٹوپی پہن کر بیٹھے تھے؟ صدر زرداری نے پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس میں کہا کہ نہروں کو حمایت نہیں کرتے. ہاں آج بیرسٹر صاحب کی پوزیشن بڑی ڈیول ہے، یہ بھی آپ نے ذہن رکھنا ہے. ان کا جملہ بڑا زبردست ہے. بیرسٹر صاحب کو کون چپ کرائے گا؟ ان کو تو پی ٹی آئی نہیں نکلوا سکے تو چپ کون کرائے گا؟ انہوں نے کہا صدر آصف علی زرداری کی ذہنی حالت ٹھیک نہیں ہے، انہوں نے نہروں کی خود منظوری دی ہے. دریائے سندھ سے نہریں نکالنے کے معاملے پر ان کا یہ کہنا تھا کہ صدر زرداری یا تو سندھ کے عوام کی پیٹھ میں چھرا گھونپا ہے یا ان کی یادداشت جواب دے گی اجازت دینے کے بعد نہریں بنانے سے منع کر رہے ہیں. پیپلز پارٹی نے دونوں باتوں میں سے ایک کو مانے، دونوں کی ایک ساتھ تردید ممکن نہیں ہے. اگر آصف زرداری کی ذہنی حالت ٹھیک نہیں ہے تو وہ اعلیٰ ترین عہدے پر کیوں براجمان ہے؟ یعنی وہ کہتے ہیں یہ اسٹیبلش ہے کہ صدر آصف علی زرداری صاحب کی اجازت کے بعد یہ تمام معاملات آگے بڑھیں 6 نہروں کے حوالے سے. انہوں نے کہا فوری مستعفی ہوں، ان کے جسمانی اور ذہنی حالت کی وجہ سے خود مستعفی ہو جانا چاہیے. پیپلز پارٹی نہروں کے معاملے پر صرف ووٹ بچانے کی کوشش کر رہی ہے، کیونکہ میں نے آپ کو بتایا آج صبح گالم گلوچ تک چلی ہے پیپلز پارٹی کی قیادت کے حوالے سے، جس میں کئی لوگ زخمی ہو کے اسپتالوں میں ایمرجنسی نافذ ہے اس 6 نہروں کے احتجاج کے اوپر جی. ہونے کہ یہی وجہ ہے کہ آصف زرداری کی منظوری اور بلاول بھٹو کی مخالفت سمجھ سے بالکل بالا تر ہے. پیپلز پارٹی احتجاج کا ڈرامہ رچا کر ووٹ بینک بچانے کی کوشش کر رہی ہے. نہروں کا معاملہ سب سے پہلے پاکستان تحریک انصاف نے اٹھایا تھا. لیکن بلاول بھٹو احتجاج کرنے سے پہلے اپنے والد صاحب سے پوچھیں اجازت دی کیوں تھی. آن گراؤنڈ سے اس طریقے سے چل رہا ہے جی معاملہ. اور ہماری انٹینشن چیک کریں جی، بہت بڑی خبر ہے اور بڑا خبر جسے کہتے ہیں نا تمام میڈیا ہاؤسز کو دی گئی ہے کہ وفاقی وزیر رانا تنویر حسین نے نا چائنا ڈونکی انڈسٹری کے وائس پریزیڈنٹ زاہو فی کے ساتھ ملاقات کی ہے. چینی وفد نے کہا کہ پاکستان میں گدھوں کی افزائش کے لیے سازگار ماحول موجود ہے اور گدھوں کے فارم کے قیام کی اجازت قانونی تقاضے پورے کرنے کے بعد دی جائے گی. موجودہ گدھوں کی مقامی نسل کی بریڈنگ متاثر نہیں ہوگی. اور سر جی ہم لوگ ڈونکی کا گوشت بیچنے پہ لگے ہوئے ہیں، دنیا کدھر ہے؟ اچھا شاید ہم انہی خبروں کے بیچ کے اندر رہ گئے، ہماری ٹینشنز اور وہ دوسری چیزیں نا وہ شاید اس کے اندر ہی فوکس ہو چکی. ہاں نقطہ ایک پلیٹ فارم ہے، کہتے تو ملک ریاض صاحب کا پلیٹ فارم ہے جی، اس کی جانب سے نا سرکاری دستاویز سامنے آئی ہیں. ان اب حکومت ہمیشہ عوام کے اعتماد سے چلتی ہے یا سنگل پیج کی وجہ سے چلتی ہے؟ تو عوام کا تو میں نے آپ کو ساری چیزیں بتا دی، چاہے پورا سندھ لے لیں، حلیم عادل شیخ صاحب لے لیں، آپ کے پی کے میں جنید اکبر لے لیں، آپ جہاں بھی لے لیں، عوام کا رد عمل تو خیر آن گراؤنڈ ہے ہی ہے. تو حکومتیں ہمیشہ اعتماد کے ساتھ چلتی ہیں کہ وہ حکومت کے اوپر عوام کا اعتماد ہو. جب اعتماد نہ ہونا تو سر پھر ایسا ہی ہوتا ہے. وہ کہتے ہیں تاریخی سیلاب جو 2 سال پہلے پاکستان میں آیا تھا، اس وقت وزیر اعظم تھے شہباز شریف صاحب تھے. انہوں نے کہا 2 سال گزرنے کے بعد بھی وفاقی حکومت وزیر اعظم فلڈ ریلیف کے تحت صرف $2.1 ملین، صرف 21 لاکھ ڈالر دے سکے اس بدترین سیلاب پہ. انہوں نے کہا شہری مخیر حضرات اور بیرون مقیم پاکستان سے ابتدائی اپیلوں کے باوجود عطیات انتہائی کم ہیں، جو حکومت کے زیر انتظام امدادی کوششوں پر عوامی اعتماد کی کمی کو ظاہر کرتے ہیں. انہوں نے کہا اس سے زیادہ پیسے ایدی فاؤنڈیشن، سیلانی بیفس اور الخدمت فاؤنڈیشن کے پاس ہوتے ہیں. یہ خیراتی ادارے چلا سکتے ہیں. عوام کا، دنیا بھر میں موجود پاکستانیوں کا اور تاجر طبقے کا اعتماد ہی نہیں ہے سکون. یہ فنڈ اگست 2022 میں وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے تباہ کن مونسون کے بعد کیا تھا اور 116 اضلاع جس میں بلوچستان، سندھ اور جنوبی پنجاب اور خیبر پختونخوا شامل ہے. اس فنڈ میں کسی نے پیسے نہیں دیے سر. جس ملک کے اپنے شہری صدقہ خیرات اور فنڈ نہ دیتے ہیں حکومت کے اکاؤنٹ کے اندر، اس ملک کے لوگ کیسے انویسٹمنٹ کرنے آئیں گے؟ میرے تو کوشچن بھی بڑے سادہ سادہ ہوتے ہیں. ہاں اور اگر صرف باتیں ہی کر رہی ہیں تو وہ 26ویں آئینی ترمیم جو لانے والے اور پھر وہ پوری کوڈ پیکنگ کا ایک بہت بڑا انسٹرومنٹ لانے، اتنی طاقت ان کی نہیں ہے، لیکن
لابی ایک بہت بڑا جسے کہتے ہیں ذمہ داری ان کو بھی سپورٹ کی تھی. پاکستان کے وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ صاحب ہیں. آج پاکستان کی جوڈیشری کو 140ویں نمبر پہ پہنچانے کے بعد اور کہتے ہیں ضلالت کی عطا گہرائیوں تک پہنچانے کے بعد جسے کہتے ہیں ناقابل اعتبار ترین سسٹم، جی ہاں وہ اب لوگ قسمیں کھاتے ہیں پاکستان کی. وہ آج اسلام آباد ہائی کورٹ بار سے خطاب کر رہے تھے. انہوں نے خطاب میں کہا ہے جی، انہوں نے کہا اسلام آباد ہائی کورٹ میں بلوچستان اور سندھ سے جو ججز آئے نا، اس سے ہائی کورٹ میں مزید رنگینی آئی ہے. اس کو رنگینی کا نام دیتے ہیں. جسٹس ڈوگر صاحب کا، آصف صاحب کا آنا، سندھ سے سومرو صاحب کا آنا، وہ کہتے ہیں دراصل رنگینی ریکوائرڈ تھی ان کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں جی. اور مزید ان کی ذرا علم و فہم کی حالت چیک کریں. ججز اعلیٰ عدلیہ کے ججز سے مخاطب ہو کے انہوں نے کہا کہ 26ویں آئینی ترمیم کی خوبصورت بات جوڈیشری کا احتساب ہے. یہ شاہی دربار نہیں ہے، آئینی عدالتیں ہیں. اگر کیسز نہیں سن سکتے تو گھر جائیں. یہ شاہی دربار نہیں، آئینی عدالتیں. بھائی ابھی تک بتا دیں 4 مہینے میں آئینی عدالت نے کوئی فیصلہ کیا ہے؟ ضرور ہمیں ضرور بتائیے گا. ماشاءاللہ خود ہی لا کے، خود ہی بلا کے، خود ہی بٹھا کے، خود ہی تانے دے رہے ہیں. مزید انہوں نے کہا کہ ہائی کورٹ بار کی اس تقریب میں کہ حکومت کا وکلا کے ساتھ جو معاہدہ ہے اس میں کبھی دھوکہ نہیں ہوگا. وہ معاہدہ کیا تھے وہ سپریم کورٹ بار اور اسلام آباد ہائی کورٹ بار کے لوگ بہتر طور پر بتا سکتے. تو ان سے باتیں کروا لیں جتنی کروانی ہیں. سب کچھ خود کرنے کے بعد اب ججوں کو بھی دھمکیاں، ججوں کو بھی تنبیہ دے رہی ہیں کہ اگر فیصلے کرنے تو کریں، نہیں تو گھر جائیں. یہ شاہی دربار نہیں ہے. سر اب چیک کر لیں، ہمارا وزیر قانون ججوں کو دھمکی دے سکتا ہے. یہ حالت ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.